امی کیا شب بارات پر قبرستان جانا چاہیے؟ میں نے پوچھا. امی کچھ دیر سوچتی رہی کہ کیا جواب دوں. پھر انہوں نے سر ہلا دیا. امی کیا شب بارات پر قبروں پر جا کر فاتحہ پڑھنی چاہیے؟ انہوں نے پھر سر ہلا دیا. امی کیا شب بارات پر قبروں پر جا کر شموں کو روشن کرنا چاہیے؟ امی نے پھر سر ہلا کر ہاں میں جواب دیا. لیکن امی جان مولانا صاحب تو منع کرتے ہیں. امی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. واپس قبر میں اترتے ہوئے بولی، بیٹے مولانا صاحب ٹھیک کہتے ہوں گے، لیکن اسی بہانے بچوں کو اپنی مری ہوئی ماں کی یاد تو آ جاتی ہے. جب بھی وہ دن یاد آتے ہیں آنکھیں میری بھر آتی ہیں، یہ میرے سکھ کی خاطر تو نے اتنی راتیں جاگی ہیں. میرے لیے تو نے ماں جیسی ہستی ہے.